بسم الله الرحمن الرحیم اللهم صل علی محمد و آل محمد السلام علیکم میں اسٹرالوجر سید محمد علی زنجانی یکم جنوری 2024 کو موجود ہوں گا لاہور میں لاہور میں اگر آپ میرے سے ملاقات کرنا چاہیں ملاقات آپ کی اور میری ہوگی کاشانہ زنجانی لاہور میں ملاقات کے لیے اپائنمنٹ کا نمبر سکرین پر موجود ہے